बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। कम से कम इतना तो होता है कि पाकिस्तान में कोई संडे अब संडे नहीं रहा, बल्कि सम टाइम तो वो फंडे बन जाता है, और सम टाइम ऐसा होता है कि उस दिन ही इतनी जबरदस्त किस्म की कोई ना कोई एक्टिविटी हो जाती है कि कुछ लोगों की ना जिंदगी और छुट्टी दोनों का मजा किरकिरा होता है। कभी संडे के दिन नडियाला जेल खुल जाती है इमरान खान साहब की मुज़ाकराती टीम से मुलाकात करने के लिए, कभी संडे के दिन जाती उम्रा में शहबाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा पहुंच जाते हैं, कभी किसी संडे के अंदर कुछ और होता है, और या कभी किसी अदालत का तफसीली फैसला आ जाता है। इस संडे को भी ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जी, और जिसकी बिना पर अब ये कहना मुश्किल नहीं है कि कल सोमवार हर लिहाज से शायद पाकिस्तान की जुडिशरी का यौम आज़ादी भी हो सकता है, और बहुत सी चीज़ें इसमें सामने आ सकती है, क्योंकि ये फैसला हो गया कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, थोड़ी देर पहले ये खबर अफशा हुई कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो बेंच था, 3 रुकनी बेंच, जिसमें बेसिकली जस्टिस अकील थे, जस्टिस एशन साहब नहीं थी, और जो उन्हें तौहीन अदालत के हवाले से जो फैसला महफूज किया गया था, वो अब महफूज फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कल सुबह 9 बजे सुनाने जा रहे हैं। जी हाँ, तौहीन अदालत का फैसला, और ये बात मैंने कही और आपने सुन ली, और कल सुबह वो महफूज फैसला सुनाया जाएगा। मतलब एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास साहब को जो शो कॉज दिया गया था, उस शो कॉज के ऊपर जिसपे उन्होंने ये कहा था कि मेरे ऊपर मुझे कुर्बानी का बकरा बनाया गया है, उसका जो महफूज फैसला है वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब सुनाने जा रहे हैं। चाहे इसके एक पुरस्रार दरखास्त के जरिए, जिसका नाम दिया गया कि रजिस्ट्रार, एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास साहब ने बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिखा, और फिर उन्होंने इसी केस के ऊपर, जी हाँ, एक इंट्रा कोर्ट अपील की है, और फिर 6 मुतनाज़ा जजेस इसकी समाअत करेंगे। तो वो समाअत भी आज 1 बजे है। उससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब 9 बजे अपना फैसला सुना चुके होंगे, फिर 1 बजे वो समाअत है इस फैसले के खिलाफ या इस तौहीन अदालत के नोटिस के खिलाफ। जो खबर मेरे पास है उसके मुताबिक ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच जो है ना, वो कल सुबह 9 बजे चार्जशीट करेगा। वो चार्जशीट करेगा कि किसने तौहीन अदालत के लिए एडिशनल जो रजिस्ट्रार है उसको उकसाया था, कौन था, कौन सी थी, क्या डायरेक्ट चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी थे, या जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की जो घर में मुलाकात हुई थी इशाइये में, उसमें ये बात डिसाइड हुई, क्योंकि जो रिमार्क्स थे वो इतने सख्त थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के कि कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है उनके हवाले। उन्होंने आईनी कमेटी को चार्जशीट किया, उन्होंने जजेस कमेटी को चार्जशीट किया, उन्हें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को चार्जशीट किया, उन्हें कहा क्यों ना चीफ जस्टिस और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को नोटिस किया जाए, यहां तक उन्होंने बातें बोली। लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमें सुप्रीम कोर्ट की इज्जत को भी बचाना है, हमने इदारे की साख को भी बचाना है। तो सर कल ये होने जा रहा है, और क्योंकि शोकस के जवाब में एडिशनल रजिस्ट्रार साहब कह चुके हैं, लिख के दे चुके हैं कि जनाब मुझे तो कुर्बानी का बकरा बनाया गया है। मतलब लार्जर बेंच पर पहले ही सवाल आता है, जिसमें जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब और जस्टिस मजहर साहब, इन दोनों पे पहले ही सवाल किए हुए। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इन अरकान की तश्कील के ऊपर भी, इस बेंच की, लार्जर बेंच की 6 रुकनी, इनको इनके हवाले से भी खत लिखा है कि मुझसे 4 डिसाइड हुआ था, ये 6 कहाँ से आ गए। ये 6 वो हैं जिन्होंने मेरा चलता हुआ केस आईनी कमेटी के जरिए आईनी बेंच को सपोर्ट किया। तो ये कैसे हो सकता है, ये लोग अपने खिलाफ कैसे फैसला दे सकते हैं। तो ये चीज़ है। तो 26वीं आईनी तरीम का फुल कोर्ट पे देखें क्या होता है। बहरहाल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इस हवाले से कुछ भी ऑर्डर दे सकते हैं, उसको सुनना है, फुल कोर्ट में जाना है, नहीं जाना है। तो जो कल का जो जुडिशियल ऑर्डर है या जुडिशियल सेंटेंस है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के, वो बड़ा मैटर करेंगे, वो रिमार्क्स बड़ा मैटर करेंगे, वो मुश्किल में डाल सकते हैं जी। और बहरहाल कल ही का दिन है जी, और वो नतीजा खेज दिन है, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम की हवाले से जो आईनी बेंच है उसने भी समाअत करनी है। क्या आईनी बेंच ये कह सकता है, ये कह पाएगा कि फुल कोर्ट सुने, क्योंकि ये भी एक बड़ी बात होगी। कोई तकरीबन 2 दर्जन से ज़्यादा दरखास्तें हो चुकी हैं 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ। देखें, क्योंकि ये इसलिए गैर मामूली भी है क्योंकि बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने सिक्योरिटी एक्स्ट्रा मांगी है, सिक्योरिटी बहुत टाइट मांगी है, और सिर्फ वो अफराद जिनके पास मखसूस पास होंगे वही सुप्रीम कोर्ट की उस समाअत के अंदर आ सकेगा। बाकियों को सिर्फ समाअत के लिए, सिर्फ सुनने के लिए उनको ऑडियो फैसिलिटी होगी, वो किसी और कमरे में साफी या वकला हज़रात बैठे होंगे। तो हर लिहाज से इम्पॉर्टेंट दिन है। मैंने कहा कि शायद जुडिशरी आज़ाद हो सकती है अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कुछ ऐसी बात कर देते हैं कि भाई कोई तो है जो आवाज़ बुलंद कर रहा है। क्योंकि जितने भी हमारे कानूनी माहिरीन से बात हुई है तो वो हर लिहाज से कहते हैं कि जुडिशियल ऑर्डर पर इंतजामी ऑर्डर फौकियत नहीं रख सकता, जुडिशियल ऑर्डर को कोई चैलेंज नहीं कर सकता अनटिल अनलेस कोई बड़ा बेंच बने।
تبھی تو پھر جلد بازی میں 6 رکنی بینچ بنا کے کوشش کی، لیکن وہ 6 رکنی بینچ کے اوپر بھی اعتراض ہی اعتراض ہے۔ ادھر محسن نقوی صاحب امریکہ میں اور اپنی پوزیشن کلیئر کر رہے ہیں، انہوں نے بڑی پوزیشن کلیئر کی۔ انہوں نے کہا سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ سوشل میڈیا میں میرے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے، یہ پروپیگنڈا میرے کر رہے ہیں، میں اس کو جھوٹا قرار دیتا ہوں۔ دوسرا انہوں نے بتایا کہ میں نے کوئی بھی چین مخالف یا ون چائنا یونٹ کے خلاف کسی ایسے فنکشن کے اندر میں نے شرکت نہیں کی، اور میں بہت حیران ہوں میرے متعلق یہ بات کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا میں امریکی انتظامیہ یا ان لوگوں سے میں ملا ہوں تو ان کے ذہنوں میں پاکستان کے خلاف بڑا زہر بھرا گیا ہے۔ محسن نقوی صاحب نے کہا میں نے وہ زہر نکالنے کی کوشش کی ہے۔ وہ لوگ حیران تھے مجھ سے بات کر کے، اچھا اصل حقیقت یہ ہے؟ ہمیں تو اس بات کا پتہ نہیں تھا۔ تو انہوں نے کہا اس کو تھوڑا وقت لگے گا، یہ سب ہوگا۔ تو انہوں نے کہا میری ملاقاتیں جو ہیں بہت فروٹفل رہی ہیں، اور انہوں نے کہا ہمیں وہ وہاں کے لوگ کہتے ہیں، کانگریس مینس کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا۔ بہرحال انہوں نے کہا پاکستان کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، ایسا نہ کریں، سیاست کریں مگر ایسا نہ کریں کہ پاکستان کو نقصان ہو۔ یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ وہ کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اپنی ذاتی حیثیت میں کر رہے ہیں، کیونکہ وزارت خارجہ کہتی ہے کہ ہماری نمائندگی نہیں کر رہے۔ اچھا جی، حکومت جو کہتی ہے، یعنی عرفان صدیقی صاحب کوئی چھوٹے آدمی نہیں ہے، پاکستان کے سب سے بڑے مذاکرات کے ترجمان ہیں جی، وہ کہتے ہیں کہ جی ذاتی حیثیت میں کوئی بندہ جا سکتا ہے، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ ہماری بات ہمارے وزیر خارجہ کی تو پاکستانی بیٹھا ہوا، تو یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ وہ کس چیز کو کلیئر کر رہے ہیں، تو کہ وہ ذاتی حیثیت میں کہ نہیں، لیکن بہرحال وہ اپنی پوزیشن کلیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ادھر سر کچھ اور چیزیں جو ابھی صبح صبح ہوئی ہے، اس میں ایک تو امریکہ میں ایک اجلاس تھا بڑا زبردست، جس میں شہباز گل صاحب، جس میں معید پیرزادہ صاحب، اور جس میں وجاہت خان صاحب، ایک سیمینار ہے اس میں خطاب کر رہے ہیں۔ ان دو چیزوں کو کلیئر کیا، میں نے کہا میں آپ کے سامنے بول دوں۔ سب سے پہلے تو وجاہت خان اور شہباز گل صاحب نے یہ کہا ہے، جسٹس امین الدین صاحب آئینی بینچ کے سربراہ، ان سے متعلق انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کہا ایسا جج، جسٹس امین الدین صاحب مخصوص نشستوں کے فیصلے سے متعلق وہ خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، انہوں نے کہا ایسا جج جو خود اپنے فیصلے میں لکھ کر الیکشن کمیشن کو یہ کہہ رہا ہو کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں ماننا تو نہ مانے، انہوں نے کہا ان کو شرم آنی چاہیے۔ انہیں کہ ایسے جج کے رشتہ داروں کو کہیں کہ وہ اپنے جج کو فون کر کے کہیں کہ ان کو شرم آنی چاہیے، اور ان کو شرم دلوائیں۔ ان کسی کے چاچے لگتے ہوں گے، جس سے زمین دان، کسی کے ماموں لگتے ہوں گے، کسی کے والد لگتے ہوں گے، کسی کے پپا لگتے ہوں گے، کسی کے کزن لگتے ہوں گے۔ تو یہ شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ ان کو بتائیں کہ آپ نے یہ غلط فیصلہ کیا ہے، یہ غلط کام کیا۔ ایک مثال بھی انہوں نے دی اسی آڈیٹوریم میں بیٹھ کے، ایک صاحب ہر ایک کو بڑا اچھا چندہ دیں، جہاں غلط چندہ دیں گے تو آپ لوگ یہ بنتا ہے کہ سر یہاں جگہ چندہ آپ کو نہیں دینا چاہیے تھا۔ تو جسٹس امین الدین صاحب کے حوالے سے یہ سوچ اور فکر رکھتی ہے جو باہر کی دنیا میں بیٹھے پاکستانی ہے جی، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ ماضی کا ایک اور ریکارڈ کلیئر کیا انہوں نے، کل لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم نے عثمان بزدار کو کیوں دیا پنجاب، اور یا کیوں نہیں ہٹایا عثمان بزدار کو، تو شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ اگر عثمان بزدار کو ہٹا دیتے تو جنرل باجوہ اپنا بندہ لے آتے، اور جو ہم نے 4 سال گزارے نا ہم وہ بھی نہ گزار پاتے۔ انہیں کہا یہ بات ہے کہ اور میرا خیال ہے کہ جنرل باجوہ صاحب سے مراد وہ جو بندہ لانے کے بتائے وہ وہی کہہ رہے ہیں، اور علیم خان صاحب ان سے متعلق وہ کہہ رہے ہیں کہ علیم خان صاحب کو لانا چاہیے تھا، اور وہ جنرل باجوہ کے بندے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ علیم خان ہی جنرل باجوہ صاحب کے بندے پلانٹڈ تھے یا جو کچھ بھی تھے۔ بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں، خیر ماننے والے تو جہانگیر ترین صاحب سے بھی متعلق یہ کہتے ہیں، لیکن بہرحال یہاں یہ چیز ہے اور اس پیرا پہ چل رہی۔ ادھر 8 فروری اور کے پی کے کی نئی سیاسی قیادت یعنی جنید اکبر، یہ بہت زیادہ نکتی ہو گئے جی، کیونکہ یہ پروگرام کو ابھی اور مزید واضح ہونا ہے کہ 8 فروری یوم سیاہ جو ہے الیکشن کے مینڈیٹ چوری ہونے کا دن، اس کو پاکستان تحریک انصاف ملک بھر میں کیسے منانے جا رہی ہے۔ خبریں بڑی عجیب و غریب سی چل رہی ہیں۔ اب آپ کو جو میں اصل خبر ہے، پوری کے پی کے کی جو سیاسی قیادت ہے وہ تبدیل ہونے جا رہی ہے، یعنی جنید اکبر صاحب ایز اے کے پی کے صدر اپنا جنرل سیکرٹری سے لے کے فنانس سیکرٹری اور تمام لوگ جتنے بھی ہیں، بلکہ ضلعی سطح کے اوپر بھی قیادت کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں۔ میں نے پھر بتایا تھا نئے لوگ، نیا ٹارگیٹ، نیا جوش، نیا جذبہ، اس کے تحت یہ سارا کام ہو رہا ہے، اور اس میں عاطف خان صاحب کو بڑی ذمہ داری ملنے کی توقع ہے جی، عاطف خان صاحب کو اس حوالے سے۔ رہی بات علی امین گنڈا پور صاحب کی، وہ کہیں نہیں جا رہے سر، خبریں بڑی چلائی جا رہی ہیں کسی کی طرف سے کسی کی طرف سے، ایون جنید سلیم صاحب نے بھی کہہ دیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی گالیاں سنوائی گئی ہیں جو عمران ریاض خان صاحب کو دی، انہوں نے یہ جو کچھ کیے، جس پر نہیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کی ذمہ داریوں کو تھوڑے لوڈ کو کم کیا گیا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ، آپ دوسرے معاملات، صوبے کے جو انتظامی معاملات اور کرپشن، اس کو آپ نے دیکھنا ہے تاکہ اب ہم نئے سرے سے وہ جو الزام ایک ہوتا ہے نا کہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہی اسلام آباد کی طرف چڑھائی کرتا، تو وہ
چیز ہے نا وہ والا جو امپیکٹ ہے نا اس کو زائل کرنا ہے تاکہ سیاسی قیادت مزید سامنے آ سکے. اور ویسے بھی کہا جا رہا ہے کہ رمضان کے بعد پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر سے اپنا ریلی کے ساتھ اسلام آباد کا رخ کر سکتی ہے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.